أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة. हमजा को लाम के साथ आराम से मिलाएंगे, साकिन लेटर है। कॉफ को खींच के पढ़ेंगे क्योंकि कॉफ के बाद अलिफ मद है, और रॉ बारीक होगा बिकॉज देर इज अ कसरा, रॉ के नीचे जेर है। ठीक है, आइन की आवाज आह अह नहीं आएगा, आइन हल्के मिडल से यानी के दरमियान से आता है, और इसको हम आइन को हमजा में चेंज नहीं करेंगे, और ये ताए मरबूत है इसको हम हा में बदल देंगे। जब मैं पढ़ लूं तो उसको आप भी रिपीट किया करें, इस वजह से मैं थोड़ा सा साइलेंट हो जाता। ما القارعة؟ ميم کو لام سے ملایا because ساکن لیٹر ہے، قاف کو کھینچا الف مدہ کی وجہ سے، را کو باریک پڑھیں گے، عین کی پھر آواز میڈل آف دی تھروٹ حلق کے درمیان سے آئے گی، تا کو ہا میں بدل کے پڑھیں گے کیونکہ یہاں پر وقف ہو رہا ہے۔ وما ما القارعة؟ وما کے اندر میم کے بعد الف مدہ ہے، اس وجہ سے میم کو کھینچ کے پڑھتے ہیں، لیکن الف مدہ کے اوپر مد بھی آ رہی ہے، اس وجہ سے مد کو زیادہ کھینچیں گے الف مدہ کو۔ اد اس دال کے اوپر قلقلہ ہوگا، را کو موٹا پڑھیں گے کیونکہ را کے اوپر جب زبر یا پیش ہو، اسی طریقے سے یا کھڑا زبر یا الٹا پیش ہو تو را کو موٹا پڑا جاتا ہے، را کے نیچے زیر ہو یا کھڑی زیر ہو تو را کو باریک پڑھتے ہیں۔ اسی طریقے سے را کے اور بھی رولز ہیں، جیسے را ساکن سے پہلے زبر یا پیش ہو تو موٹا پڑھیں گے، را ساکن سے پہلے اگر زیر ہے تو را کو باریک پڑھیں گے، اور اس کے ڈیفرنٹ اور بھی کافی سارے رول ہیں، تو وہ ہم جب قائدے کے اندر آپ جا کے دیکھ سکتے ہیں، قائدے کے جب ٹاپکس علیحدہ سے آئیں گے تو اس کے اندر آپ دیکھ سکتے ہیں اس کو۔ کاف کو باریک پڑھیں گے، وَمَا أَدْرَاكَ، قَا نہیں پڑھنا ہے اس کو، کاف باریک ہے۔ مَا الْقَارِعَةُ، مَا الْمِیم کو لام سے ملایا، قاف کو ہم موٹا پڑھیں گے، یہ والا جو قاف ہے اس کو باریک پڑھتے ہیں، جو نقطوں والا قاف ہوتا ہے اس کو موٹا پڑھتے ہیں، اور قاف کو ہم کھینچ کے بھی پڑھیں گے کیونکہ قاف کے بعد الف مد آ رہا ہے۔ را کو باریک پڑھیں گے، را کے نیچے زیر ہے، اور دوبارہ سے وہی عین اور ہا آ رہا ہے، یعنی کہ عین کو ہم حلق کے درمیان سے پڑھیں گے، اس کو حمزہ کی ساؤنڈ نہیں پڑھیں گے، آہ پڑھیں گے، آ نہیں پڑھیں گے، اور تا کو ہا میں بدل دیں گے۔ یہ رول ہے تا کا کہ جب گول تا جو ہے اگر یہ اس کے اوپر وقف کیا جائے تو ہم اس کو ہا میں بدل کے پڑھتے ہیں، اور ساتھ میں ساکن بھی کرتے ہیں۔ يوم يكون الناس كالفراش المبثوث. يوم کے اندر جو واو ساکن آ رہی ہے، یہ اصل میں واو لین ہے، اس لیے ہم اس کو جلدی اور نرمی سے پڑھ رہے ہیں۔ واو لین کی ڈیفینیشن ہے، واو ساکن سے پہلے اگر زبر ہو تو اس واو کو واولین کہتے ہیں۔ حروف لین دو ہوتے ہیں، واولین اور یالین،
حروفِ لین کو جلدی اور نرمی سے پڑھتے ہیں. بہت آسان ہے. واو ساکن سے پہلے زبر واو لین، یا ساکن سے پہلے زبر ہو تو یا لین. یکون الناس، یکو کاف کے بعد واو مدہ. واو مدہ کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ واو ساکن سے پہلے پیش ہو تو واو مدہ ہوتا ہے. اس کو کھینچ کے پڑھتے ہیں. جس حرف کے بعد حروف مدہ آ جائیں تو اس حرف کو ہم دو حرکت کے برابر کھینچیں گے. ٹائم لیمٹ کہہ لیں، دو سیکنڈ کہہ لیں. یکونون، جتنا ہم نے حروف مدہ کو کھینچا اتنا ہی، یعنی کہ دو حرکت کے برابر، لائک ٹو سیکنڈز. آپ غنہ بھی کریں گے، نون. غنہ کہتے ہیں ناک کے اندر یہاں پر آواز کو لکھے جانا اور سٹے کرنا ٹو سیکنڈز کے لیے. دو سیکنڈ کے لیے وہاں پہ آپ سٹے کریں گے تو غنہ ہو جائے گا آپ کا. پھر نون کو غننے کے بعد کیا ہوتا ہے کہ اس کو ہم نے کھینچنا بھی ہے. اس کے اوپر اکثر غلطی ہو جاتی ہے کہ جو غنہ کر لیتے ہیں وہ الف مدہ کو نہیں پڑھتے، یا جو الف مدہ پڑھتے ہیں وہ غنہ نہیں کرتے. یہاں پہ دو چیزیں اکٹھی ہو رہی ہوتی ہیں. یکونون، یہ غنہ ہو گیا. اب اس کے بعد جو سیکنڈ ٹائم نون کو پڑھیں گے وہ پڑھیں گے نا نا. یوم یکون الناس کالفراش، کل کاف باریک پڑھیں گے، لام کے ساتھ ملائیں گے آرام سے. کل اس طرح کر کے نہیں پڑھیں گے. اکثر لوگوں کی یہ غلطی آتی ہے کہ وہ کل کر کے ایسے پڑھتے ہیں اور وہ ہلا دیتے ہیں حرف کو. ساکن لیٹر جو ہے وہ قاف طا با جیم دال، قاف طا با جیم دال پانچ حرف ہیں. لیٹرز آف قلقلہ، حروف قلقلہ کہتے ہیں ان کو. اگر یہ آ جائیں تو ان کو ہم ہلا کے پڑھتے ہیں، اس کے اندر ڈبل ساؤنڈ آتا ہے. جیسے وما ادراک، تو کل نہیں پڑھنا بلکہ کل. قاف طا با جیم دال، ان حروف کے علاوہ کوئی بھی لیٹر آ جائے اس کو ہلانا نہیں ہے، اس کے اوپر ڈبل ساؤنڈ نہیں کرنا، اس کے اوپر جو آواز ہے ختم ہو جائے گی. کل آواز ختم، فرا آ گیا گا، ل کی آواز نہیں آئے گی. کل فراشل، را کے بعد الف مدہ اس وجہ سے را کو کھینچا. شیل، شیل نہیں پڑھنا. کل فراشل مب مب، یہاں پر باغ آ رہا ہے قاف طا با جیم دال حروف قلقلہ میں سے، تو اس وجہ سے یہاں پر ہم قلقلہ کریں گے. مب سوس سا، سوس نہیں پڑھنا، سوس بھی نہیں پڑھنا، سوس سا. اوپر والے دو دانت کا کنارہ اور آپ کی جو زبان ہے اس کا فرنٹ پارٹ، اس کو آپس میں ملائیں گے. سا سا سوس، ٹھیک ہے. نہ یہاں پر سا کو سین میں کنورٹ کرنا ہے، نہ یہاں پر سا کو سین میں کنورٹ کرنا ہے. اور سا کے بعد واو مد ہے، اس وجہ سے ہم کھینچ رہے ہیں. اور یہاں پر ہم مد عارض وقفی بھی کر سکتے ہیں، یعنی کہ مد کر سکتے ہیں. واو مدہ تو ہمارا مبسوس ختم، لیکن آپ ادھر مد کرنا چاہیں تو آپ کر سکتے ہیں. کل فراش المبسوس، ٹھیک ہے. وتكون الجبال كالعهن المنفوش، وَتَكُونُ الْكَافْ کے بعد واو مدہ کھینچ کے پڑھیں گے. نُل نہیں پڑھنا، نُل. وَتَكُونُ الْجِبَالُ، جِبَالُ با کو کھینچ رہے ہیں الف مدہ کی وجہ سے. کل
फिर दोबारा गौर से देख लें, अक्सर जब लाम साकिन होता है ना उसके ऊपर जो स्टूडेंट्स हैं उनकी गलत ये देख कल कल करके वो ऐसे उसको गलत करते हैं। कल एह नील, एह भी नहीं पढ़, एह और एह के अंदर डिफरेंस है। हा इसकी चेस्ट से छाती से आवाज आएगी, हलक के दरमियान से नहीं आएगी। जो दूसरा हा होता है उसकी आवाज हलक के दरमियान से आती है। कल और इह भी नहीं पढ़ना। यहाँ पर एक तो काफ बारीक पढ़ना है और मिलाते हुए एहतियात करनी है, उसको हिलाना नहीं है। आइन जो है इसकी जगह पे हमजा, सॉरी यस, आइन की जगह पे हमने हमजा की आवाज नहीं निकालनी, और हा की जगह पर हमने हा नहीं पढ़ना। कलनाफूश मीम साकिन, ये मीम के बाद जो नून साकिन आ रहा है यहाँ पर इख्फा होगा, फा के बाद वो मद्दा आ रहा है इस वजह से फा को खींच कर पढ़ रहे हैं, आगे शीन साकिन हो जाएगा वक्फ की वजह से। ثقلت موازينه فأما ميم مشدد کے اوپر غنہ ہو رہا ہے اور پھر کھینچ بھی رہے ہیں، فأما ام غنہ ما الف مدہ من اخفاء نون ساکن پہ، ثقلت سا ثقلت نہیں ث قو کو نہیں، سا کو صحیح پڑھنا ہے اور قاف کو قاف پڑھنا ہے، کاف نہیں پڑھنا۔ لت لام کو تا سے ملائیں گے، فأما من ثقلت ثقلت موازينه، موا ميم کو جلدی پڑھیں گے، ما وا نہیں پڑھنا، موا واو کو کھینچنا ہے بیکاز واو کے بعد الف مدہ ہے، زی زا کو سختی سے پڑھیں گے، زا کے بعد یا مددار ہے، نون کو ہا سے ملا دیں گے وقف کی وجہ سے۔ موازینہ اس کو ذی نہیں پڑھنا کیونکہ یہ ذال نہیں ہے، یہ زا ہے، زا کو سختی سے پڑھتے ہیں، زی واو پڑھنا ہے ہونٹوں کو گول کے، واو پڑھتے ہوئے یا پیش پڑھتے ہوئے ہونٹوں کو گول کرتے ہیں۔ موازینہ فهو في عيشة راضية، فهو في فاق بعد يا مدى كنشري عيشة عين کو کھینچا یا مدہ کی وجہ سے، تیر تا کو را کے ساتھ ملایا، راضیہ را کے بعد الف مدہ ہے، ضاد موٹا پڑھیں گے، یا کو ہا سے ملا دیں گے، یہ تا جو ہے ہا میں کنورٹ ہوگا اس وجہ سے میں نے ہا بولا، راضیہ وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ وَأَمَّا مَنْ مِمْ مُشَدَّدْ بِغُنَّا ہو رہا ہے اور اس کو کھینچ رہے ہیں بیکوز الف مدہ، وَأَمَّا مَنْ اس کو مَنْ نہیں پڑھنا، یہاں پہ اظہار ہو رہا ہے،
نون ساکن یا تنوین کے بعد حروف حلقی میں سے کوئی حرف آ جائے تو اظہار ہوتا ہے، یعنی کہ نون ساکن اور تنوین کو بغیر غنہ کے پڑھتے ہیں۔ یہاں پہ نون ساکن آ رہا ہے اور اس کے بعد حروف حلقی میں سے خوا آ گیا، اس وجہ سے نون ساکن کے اوپر غنہ نہیں کریں گے۔ وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ خَفَّتْ، خوا کو فا سے سختی سے ملانا ہے، پھر رک کر دوسری دفعہ پڑھنا ہے۔ مشدد حرف، شد والا حرف کوئی بھی ہو نون اور میم مشدد کے علاوہ، کیونکہ نون اور میم مشدد پہ غنہ ہوتا ہے، تو شد والا حرف کوئی بھی ہے مشدد لیٹر، اس کے ساتھ جب اس سے پیچھے والا لیٹر جب ہم کنیکٹ کرتے ہیں تو سختی کے ساتھ ملاتے ہیں، پھر رکتے ہیں تھوڑی دیر کے لیے، پھر دوسری دفعہ پڑھتے ہیں۔ وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ، واو کے بعد الف مد آ رہا ہے اس لیے واو کو کھینچا ہے ہم نے۔ زا کو سختی سے پڑھنا ہے اور کھینچنا ہے، کیونکہ زا کے بعد یا مدہ ہے، نون کو ہا سے ملانا ہے اور یہاں پہ وقف ہو رہا ہے۔ موازینہ فأمہ ہاویہ فأمہ، ابھی میں نے بتایا تھا کہ میم اور نون مشدد کے اوپر غنہ کریں گے، یہ میم مشدد آ گیا آپ کے سامنے، یہ پیچھے بھی وَأَمَّا فَأَمَّا، ٹھیک ہے، يَكُونُنَّاسُ، تو نون اور میم جہاں بھی مشدد ہوں گے آپ نے غنہ کرنا ہے، اس کے آگے پیچھے کچھ بھی نہیں دیکھنا۔ هَاوِيَه، ہا کو کھینچیں گے الف مدہ کی وجہ سے، هَاوِيَه، وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَه، میم کو کھینچیں گے الف مدہ کی وجہ سے اور اس کے اوپر مد آ رہی ہے تو اس کو زیادہ کھینچیں گے، دال کے اوپر قلقلہ ہوگا، اد را، را کو موٹا کریں گے، را کے اوپر کھڑا زبر ہے، کاف باریک ہوگا، وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَه، میم کو کھینچیں گے الف مدہ کی وجہ سے، ہی یہ، ہا کو چیسٹ سے اس کی آواز آئی، نَارٌ حَامِيَه، نَارٌ اظہار ہوگا اس کے اوپر، اس کے اوپر غنہ نَارٌ نہیں کرنا، نَارٌ حَامِيَه، حَا، ہا نہیں پڑھنا اس کو، حَا، حَا جو ہے حلق کے درمیان سے، حَامِيَه، اس کو میں شروع سے پڑھ رہا ہوں، غور سے سن لیں، اس کو بار بار آپ سنیں گے، بار بار اس کی پریکٹس کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو یہ بھی صورت آ جائے گی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، القارعہ، ما القارعہ، وما أدراك ما القارعة، يوم يكون الناس كالفراش المبثوث، وتكون الجبال كالعهن المنفوش، فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية، وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَهْ نَارٌ حَامِيَةٌ
Sadaqallahu al-Azim. Iski aap baar baar practice karein to inshaallah aapko ye surat aa jayegi. Aur isme jo kami reh jayegi usko baar baar sunne se inshaallah ummeed hai ki aapki kami wo puri ho jayegi. To हमारा YouTube चैनल है Qari Arslan बट PK के नाम से, तो आप उसको सब्सक्राइब कर लें ताकि आप पीछे वाले भी जितनी आपके सबक रहते हैं ये नए आने वाले जो सबक हैं आप तक पहुंच जाएं, उसको आगे भी शेयर करें सदका जारिया के लिए. तो नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़.